अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ फ़री और आप देख रहे हैं फ़री की कहानियाँ। आज की कहानी है बेल की आवाज़। एक ऐसी कहानी जहाँ एक छोटी सी शरारत आहिस्ता आहिस्ता मोहब्बत में बदल गई। वो सुबह जो मामूल नहीं थी, इस्लामाबाद की वो सुबह बाकी सुबहों जैसी नहीं थी। हवा में अजीब सी खनकी थी और सड़कें ऐसे सुनसान जैसे किसी राज को छुपा रही हों। हिना ने शाल अपने गिर्द और मजबूती से लपेटी और आहिस्ता कदमों से गेट से बाहर निकली। आज वो अकेली थी, पहली बार मायरा के बगैर, और शायद इसीलिए दिल में एक अनजाना सा खौफ भी था और एक अजीब सी खींच भी। वही रास्ता, वही मोड़ और फिर वही घर। हिना के कदम खुद ब खुद रुक गए। नहीं, आज नहीं, उसने खुद से कहा, लेकिन उंगली ने जैसे उसकी बात मानने से इनकार कर दिया। टन टन बेल बज चुकी थी और इस बार वो भागी नहीं। आहिस्ता से उसने सर उठाया और जो उसने देखा वो उसकी सांस रोक देने के लिए काफ़ी था। बालकनी में एक लड़का खड़ा था, लेकिन लड़का कहना शायद उसकी तौहीन थी। वो गैर मामूली हद तक खूबसूरत था। साफ निखरी हुई रंगत, गहरी स्याह आंखें जो सीधा दिल पर उतर रही थीं, जो सीधा दिल पर असर करती थीं, तेज़ नकूश और हल्की सी बिखरी हुई जुल्फ़ें। वो किसी फ़िल्म का हीरो नहीं लग रहा था, बल्कि ऐसे लग रहा था जैसे कोई ख्वाब हकीकत बनकर सामने खड़ा हो। और सबसे ज़्यादा ख़तरनाक चीज़, वो उसे देख रहा था, सीधा, बग़ैर पलक झपकाए। हिना के दिल की धड़कन बेतरतीब हो गई। एक लम्हे के लिए वो सब कुछ भूल गई कि वो कहाँ है, क्या कर रही है और क्यों खड़ी है वहाँ। फिर अचानक उसे होश आया। या अल्लाह! वो घबरा कर मुड़ी और तेज़ी से भाग गई। घर पहुंचकर वो सीधा मायरा के कमरे में गई। मायरा, उसकी सांसें तेज़ थीं। वो लड़का। मायरा ने फ़ौरन सर उठाया। क्या तुमने उसे देख लिया? हिना रुक गई। तुम जानती हो उसे? मायरा ने कुछ कहना चाहा, मगर फिर रुक गई। बाद में बताऊंगी, पहले नाश्ता कर लो। ये बाद में हिना के दिल में कांटे की तरह चुभ गया। डाइनिंग टेबल पर सब मौजूद थे। हिना ने जैसे ही कदम रखा, उसकी नज़र उस पर पड़ी और दुनिया रुक गई। वही लड़का, बालकनी वाला, अब उसके घर में बैठा था। आओ हिना, कज़न ने मुस्कुरा कर कहा। ये मेरा दोस्त है, आहद। नाम सुनकर जैसे कोई लहर दिल से टकराई। आहद। हिना ने नज़रें झुका ली, मगर वो महसूस कर सकती थी कि आहद उसे देख रहा है। बेटा, तुम आजकल बहुत थके थके लग रहे हो, खाला ने नरमी से कहा। आहद ने हल्की सी मुस्कुराहट दी। आंटी, बस एक अजीब सी बात हो रही है। सब खामोश हो रहे। सुबह रोज़ कोई मेरे घर की बेल बजाकर चला जाता है। हिना के हाथ रुक गए। जब तक मैं दरवाज़ा खोलता हूँ, कोई होता नहीं। उसकी आवाज़ में हल्की सी दिलचस्पी थी। आज इत्तेफाक से मैं ऊपर था। हिना की सांस रुक गई तो मैंने एक लड़की को देखा। खामोशी, सिर्फ दिल की धड़कन सुनाई दे रही थी। वो बहुत घबरा गई थी और भाग गई। आहत के होंठों पर हल्की सी मुस्कुराहट आई, लेकिन अजीब बात है, वो रुक कर बोला, मुझे लगता है वो कल फिर आएगी। हिना का दिल जैसे किसी ने मजबूती से थाम लिया। नाश्ता ख़त्म हुआ। हिना बगैर किसी की तरफ देखे उठी और सीधा अपने कमरे में चली गई। दरवाज़ा बंद करके वो दीवार से टेक लगाकर खड़ी हो गई। वो मुझे पहचान गया या नहीं, और अगर वो कल वाकई ही इंतज़ार करेगा तो। खिड़की के बाहर हवा चल रही थी, मगर हिना के अंदर एक तूफ़ान उठ चुका था। वो इंतज़ार जो कह नहीं सका। रात हिना पर बहुत भारी गुजरी। वो बिस्तर पर लेटी छत को देखती रही, मगर नींद जैसे उससे रूठ गई थी। हर बार आंखें बंद करती तो वही मंजर उस सामने आ जाता। बालकनी, हवा में हल्के से उड़ते बाल और वो आंखें जो सीधा उसके दिल में उतर गई थी। मुझे नहीं जाना कर, उसने खुद से कहा, लेकिन दिल ने फ़ौरन जवाब दिया। और अगर वो वाकई ही इंतज़ार कर रहा हुआ तो। सुबह फजर के वक्त ही उसकी आंख खुल गई। आज मायरा भी ठीक हो चुकी थी। चलो आज फिर साथ चलते हैं, मायरा ने मुस्कुरा कर कहा। हिना ने एक लम्हे उसे देखा, फिर आहिस्ता से बोला, नहीं, मैं आज अकेली जाऊंगी। मायरा ने गौर से उसे देखा, जैसे कुछ समझ गई हो। ओह, तो बात यहाँ तक पहुँच गई है। वो हल्का सा हंसी। हिना ने फ़ौरन नज़रें चुरा लीं। ऐसी कोई बात नहीं।
مگر ہنا کے قدموں میں آج عجیب سی بے چینی تھی۔ وہ جتنا قریب آتی جا رہی تھی دل اتنا ہی تیز دھڑک رہا تھا۔ اور پھر وہ گھر سامنے تھا، آج دروازہ بند تھا، بالکنی بھی خالی تھی۔ ہنا کے دل میں ہلکی سی مایوسی آئی، شاید وہ نہیں ہے۔ وہ پلٹنے ہی لگی تھی کہ ٹن ٹن اس کی انگلی نے خود بخود بیل بجا دی۔ ایک لمحہ، دو لمحے خاموشی، اور پھر دروازہ کھلا۔ ہنا کا دل جیسے رک گیا۔ وہ سامنے کھڑا تھا، آہد بالکل قریب۔ آج وہ بالکنی میں نہیں تھا، آج وہ اس کے سامنے تھا۔ اس کی لمبی قد و قامت، ہلکی سی بڑی ہوئی داڑھی اور آنکھوں میں وہی گہرائی، مگر آج اس کی نظر بھی اور بھی انٹینس تھی۔ آپ، آہد نے آہستہ سے کہا، جیسے وہ پہلے سے جانتا ہو۔ ہنا کے ہونٹ خشک ہو گئے، وہ کچھ بول نہ سکی۔ آہد نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، تو آپ ہی ہیں وہ؟ خاموشی، وہ جو روز بیل بجا کر چلی جاتی ہیں۔ اس کی آواز میں ہلکی سی شرارت تھی۔ ہنا نے نظریں جھکا لیں۔ اصل میں وہ الجھ گئی۔ آہد نے ایک قدم اور قریب آ کر کہا، کافی دنوں سے انتظار تھا کہ آخر یہ راز کھلے گا بھی یا نہیں۔ دل کی دھڑکن، سانسوں کی رفتار، سب کچھ بے قابو ہو چکا تھا۔ آپ بھاگتی کیوں تھیں؟ اس کا سوال سیدھا تھا، مگر جواب دینا مشکل۔ ہنا نے ہمت کر کے ایک لمحے کے لیے اس کی طرف دیکھا اور فوراً نظریں جھکا لیں۔ ڈر لگتا تھا، اس کی آواز بہت ہلکی تھی۔ آہد کے ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی۔ مجھ سے؟ ہنا نے سر ہلایا، نہیں، خود سے۔ یہ سن کر آہد چند لمحے خاموش رہا، پھر آہستہ سے بولا، تو آج نہیں ڈر لگ رہا؟ ہنا نے کچھ نہیں کہا، مگر اس کی خاموشی ہی جواب تھی۔ ہوا ہلکی سی چل رہی تھی اور دونوں کے درمیان ایک عجیب سی خاموشی تھی جو خالی نہیں تھی بلکہ بہت کچھ کہہ رہی تھی۔ کافی پئیں گی؟ آہد نے اچانک پوچھا۔ ہنا چونکی، یہاں؟ جی، اندر۔ آہد نے دروازہ تھوڑا اور کھول دیا۔ ایک لمحہ، صرف ایک لمحہ لگا اسے فیصلہ کرنے میں، اور پھر وہ اندر چلی گئی۔ یہ پہلا قدم تھا جو اس نے اس کی دنیا میں رکھا تھا۔ کمرہ سادہ مگر صاف اور پرسکون، ہر چیز اپنی جگہ پر، جیسے وہ خود ہو۔ آپ اکیلے رہتے ہیں؟ ہنا کے منہ سے بے اختیار نکل گیا۔ آہد نے ایک لمحے کے لیے اسے دیکھا، پھر آہستہ سے بولا، جی، اماں تھیں، اب نہیں ہیں۔ ہنا کو جیسے جھٹکا لگا۔ مجھے معاف کیجیے۔ آہد نے ہلکی سی مسکراہٹ دی۔ کوئی بات نہیں، اب عادت ہو گئی ہے۔ اس کی آنکھوں میں ایک لمحے کے لیے اداسی جھلکی اور ہنا کے دل میں عجیب سی نرمی آ گئی۔ کافی کے 2 کپ ٹیبل پر رکھے گئے۔ دونوں آمنے سامنے بیٹھے تھے، مگر نظریں زیادہ تر کپ پر تھیں۔ آپ کا نام؟ آہد نے پوچھا۔ ہنا۔ خوبصورت نام ہے۔ یہ سن کر ہنا کے دل میں عجیب ہلکی سی لہر اٹھی، اور عادتیں بھی تھوڑی عجیب ہیں۔ آہد نے مسکرا کر کہا، میں نے کہا نا، وہ میری کزن کی شرارت تھی۔ ہنا نے ہلکی سی دفاعی انداز میں کہا، مگر کل آپ اکیلی تھیں۔ ہنا خاموش ہو گئی، پھر بھی بیل بجائی۔ آہد نے آہستہ سے کہا، یہ جملہ سیدھا دل پر لگا۔ شاید، ہنا نے دھیرے سے کہا، دل نے کہا ہو۔ خاموشی۔ آہد نے پہلی بار اسے غور سے دیکھا، ایسے جیسے وہ اس کی لفظوں کے پیچھے چھپی بات کو سمجھنے کی کوشش کر رہا ہو۔ اور آج دل کیا کہہ رہا ہے؟ یہ سوال خطرناک تھا۔ ہنا نے کپ مضبوطی سے پکڑ لیا اور آہستہ سے کہا، یہی کہ شاید مجھے نہیں آنا چاہیے تھا، لیکن آپ آئیں۔ آہد کی آواز نرم تھی، مگر معنی گہرے تھے۔ دونوں کے درمیان فاصلے کم تھے، مگر باتیں ابھی بھی ادھوری تھیں۔ باہر سورج نکل رہا تھا، مگر اندر ایک نئی کہانی شروع ہو چکی تھی، اور یہ کہانی اب رکنے والی نہیں تھی۔ وہ لمحہ جب دل بول اٹھا، ہنا کو اندازہ ہی نہیں ہوا وہ کتنی دیر آہد کے گھر بیٹھی رہی۔ وقت جیسے تھم گیا تھا، کافی ختم ہو چکی تھی، مگر باتیں نہیں۔ خاموشیاں تھیں، مگر خالی نہیں۔ آپ کو دیر نہیں ہو رہی؟ آہد نے آہستہ سے پوچھا۔ ہنا چونکی، گھڑی دیکھی، اور اس کا دل دھک سے رہ گیا۔ یا اللہ! وہ جلدی سے کھڑی ہو گئی۔ مجھے جانا ہوگا۔ اس کی آواز میں گھبراہٹ تھی۔ آہد بھی کھڑا ہو گیا، مگر اس بار وہ دروازے کے پاس نہیں رکا، وہ اس کے قریب آ گیا۔ ہنا! اس نے پہلی بار اس کا نام اس طرح لیا جیسے وہ بہت اسے پہلے سے جانتا ہو۔ ہنا کے قدم رک گئے۔ کیا آپ کل آئیں گی؟
سوال سیدھا تھا مگر اس میں چھپی ہوئی چاہت واضح تھی۔ ہنا نے اس کی طرف دیکھا، پھر نظریں جھکا لیں۔ مجھے نہیں پتا، یہ کہہ کر وہ تیزی سے باہر نکل گئی، مگر اس کا دل وہیں رہ گیا۔